बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खाकसार को बिलाल अहमद कहते हैं और आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन हब। नाजरीन, काला जादू, शैतानी रसूमात, जादू टूने, ये सब चीज़ें हमेशा से ही शैतान के आलाकारों का बहुत बड़ा हथियार रही हैं। जहाँ एक तरफ नूरी इल्म एग्जिस्ट करता है तो दूसरी तरफ ये सफली इल्म भी साथ साथ चलता है। और आजकल कबाला जादू को दुनिया भर पर कंट्रोल हासिल करने के लिए एक बड़े सिस्टमेटिक अंदाज में इस्तेमाल किया जा रहा है। कबाला जादू के वो कौन से ऐसे राज हैं जिनको बेनकाब होने से बचाने के लिए इस जादू की हिफाजत करने वालों को अगर इंसानों को कत्ल करना पड़े तो वो इससे भी पीछे नहीं हटते। शैतान कबाला जादू के पुजारियों से बराह रास्त हम कलाम होता है और किस तरह इस जादू के पैरोकारों की एक तंजीम जो कि पूरी दुनिया की आबादी का 0.0001% हिस्सा बनती है, वो तंजीम पूरी दुनिया को कंट्रोल कर रही है। ये वो सवालात हैं जिनका जवाब आप लोग अक्सर तलाश करते हैं, लेकिन इस पर भी आपको इंटरनेट पर कोई ख़ास मालूमात नहीं मिलती। आज इस वीडियो में इन्हीं सवालों के जवाबात पर बात करेंगे और जानेंगे कि कबाला जादू होता क्या है और आया कहाँ से था, और आज कौन लोग कबाला जादू के राजों की हिफाजत कर रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, कबाला जादू के राजों की हिफाजत करने वाले वही लोग हैं जिनका नाम लेने वालों को इंटरनेट पर जिंदा नहीं रहने दिया जाता। ऐसे लोगों के चैनल्स, फेसबुक पेजेस, प्रोफाइल्स सब कुछ उड़ जाते हैं। कबाला जादू की जड़ें इंतहाई पुरानी हैं। इसकी इब्तिदा बाबल की हज़ारों साल पुरानी तहजीब से हुई थी और जादू की इस किस्म ने इतनी तरक्की की कि आहिस्ता आहिस्ता ये खुफिया मज़हब में तब्दील होगी और फिर होते होते ये एक पूरी तहजीब की शक्ल में ढल गई। खुफिया सोसाइटी जिनका नाम लेने पर इंटरनेट पर पाबंदी है और हम भी इसका नाम तो नहीं ले सकते, इनकी खुफिया रसूमात दरअसल इसी कबाला जादू के काले अलूम होते हैं और इनके असूल भी इसी कबाला जादू से लिए जाते हैं। इन खुफिया शैतानी तंजीमों की रस्में और रहन सहन और अलामात और सिंबल इसी कबाला जादू से ही अखज़ की जाती हैं। आप कुछ इस तरह समझ लें कि जिस तरह इस्लाम और दीगर इल्हामी मज़ाहिब में ज़िंदगी गुजारने के लिए असूल, कोड ऑफ कंडक्ट, इखलाकियात, शराइत और हदूद मुकर्रर हैं, इसी तरह शैतान के पुजारियों की ज़िंदगी गुजारने के लिए अपना एक अलग से निज़ाम है और इस निज़ाम को ही कबाला जादू कहते हैं। इसके अंदर बड़ी अजीबो गरीब रसूमात, अलामात, इशारे और घनावने काम होते हैं। इंसान के खून को पीना और इंसान की कुर्बानी शैतान को पेश करना और दीगर काफ़ी सारे घनावने अमलियात कबाला के पैरोकार करते हैं और अपनी राजदारी को बरकरार रखने के लिए ये कभी भी अपने आप को जाहिर नहीं करते। नाजरीन, इसकी इब्तिदा जैसा कि हमने आपको बताया बाबल से हुई थी और शैतान के पुजारी शैतान के रिप्रेजेंटेटिव यानी नुमाइंदों की हैसियत से इस शैतानी इल्म को ज़िंदा रखे हुए हैं और ये शैतानी इल्म या शैतानी चालें पिछले कई हज़ार साल से सीना बसीना आगे मुंतकिल हो रही हैं। यानी इसकी हिफाजत करने वाले शैतान के चेले इसको खुफिया रखने के लिए इतने संजीदा हैं कि शैतानी इल्म के ख़ास हिस्सों को वो कभी भी किसी कागज़ पर तहरीर नहीं करते, बल्कि अपने दिलों में महफूज करते हैं ताकि कोई भी इनको चोरी करके शैतानी निज़ाम का कोई ऐसा तोड़ ही ना बना सके जो इनके और शैतान के दरमियान राब्ते का खात्मा कर सके। इसे गैर तहरीरी कबाला कहा जाता है। दूसरा तरीका जिससे ये शैतानी इल्म नस्ल दर नस्ल आगे मुंतकिल हो रहा है, इसे तहरीरी कबाला कहते हैं, मगर इस तहरीर को भी इंतहाई खुफिया रखा जाता है। यहूदियों के बहुत से आलिम, बहुत से फ़लसफ़ी भी इसी कबाला से मुतासर हुए और ऐसे यहूदी उलमा का कहना है कि ये जादू नहीं बल्कि एक मजहबी फ़लसफ़ा है। यहूदियों के लिए जो चीज़ हराम करार दी गई थी, इनमें से कई चीज़ें यहूदी अपने नाम और तरीके बदल कर हलाल करने की कोशिश में लगे रहते हैं। मसलन इन्हें हफ्ते वाले दिन मछलियाँ ना पकड़ने का हुक्म था, मगर ये नालियाँ निकाल लेते और हफ्ते वाले दिन नालियों में कैद होने वाली मछलियों को इतवार वाले दिन जाकर पकड़ लेते थे। इसी तरह इनकी औरतों को भी बाल नंगा ना करने का हुक्म था, मगर इनकी औरतें टेंट करवा लेती हैं और ये समझती हैं कि बाल तो है ही नहीं जो नंगे हों। इसी तरह इन पर जादू सीखना भी हराम ठहराया गया, मगर इन्होंने कबाला सीखना शुरू कर दिया और कहा
یہ کون سا جادو ہے؟ یہ تو ایک مذہبی فلسفہ ہے۔ ناظرین، آپ یوں سمجھیے کہ پچھلے 3-4 ہزار سال قبالہ جادو کا وہی کام ہے جو اس وقت فرعون کے کاہن شیطان سے رابطوں کے لیے قبالہ جادو استعمال کرتے تھے، اور تب اس دور میں بھی عالمی حکومت کے قیام کے لیے کوششیں کرتے تھے۔ آج قبالہ جادو کے ماہر وہی خفیہ تحریکیں ہیں جو ایک عالمی نظام پر کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اور مسلسل شیطان سے رابطے میں رہ کر اس سے احکامات دیتی ہیں۔ سامری جادوگر بھی ایک خاص طرح کے جادو میں ماہر تھا، اور شاید وہ جادو قبالہ ہی تھا۔ اسی طرح فرعون کے وہ کاہن جنہوں نے فرعون کو خبردار کیا تھا کہ ایک بچہ آنے والا ہے جو تیری حکومت کا خاتمہ کرے گا، وہ کاہن بھی ایک مخصوص جادو میں ماہر تھے، اور شاید وہ جادو بھی قبالہ ہی تھا۔ الہام تو وہ حاصل کر نہیں سکتے تھے، اس لیے ان کاہنوں نے یہ انٹیلیجنس شیطان سے ہی لی تھی۔ آج کے دور میں دنیا بھر کی حکومتوں میں جتنے بھی شیطانی قوانین منظور کروائے جاتے ہیں، ان کے پیچھے کچھ مخصوص لابنگ فرمز اور حکومتی نمائندے ہوتے ہیں۔ ان لابنگ فرمز اور حکومتی نمائندوں کے پیچھے یہی شیطان تنظیمیں ہوتی ہیں جو شیطان سے ہدایت لے کر اپنا ایجنڈا بناتی رہتی ہیں۔ ناظرین، یہ پردے میں ہیں، لیکن اس طریقے سے یہ اپنے ایجنڈے کو نافذ کرنے کی قانون سازی کرواتی ہیں۔ بنی اسرائیل والوں نے یہ جادو سیکھا تھا مصر والوں سے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کے لوگ اس جادو میں اتنی مہارت حاصل کر گئے کہ یہ مصریوں سے بھی آگے نکل گئے۔ آج بھی دیکھ لیں تو یہی ہو رہا ہے۔ یورپ کے جدید ترین تعلیمی اداروں میں قبالہ کے موضوع پر یہودی PhD کرتے ہیں، اور اس پر ایسی ریسرچ کر رہے ہیں جو باقی دنیا سے مکمل طور پر خفیہ رکھی جاتی ہیں۔ یہودیوں میں تحریری قبالہ کو بھی خفیہ ہی رکھا جاتا ہے، اور تحریری قبالہ کی لکھی ہوئی کتابوں میں کچھ ایسے حروف بھی ہوتے ہیں جن کو یہودی زبان سے ادا ہی نہیں کرتے، یعنی جہاں جہاں وہ لفظ آتے ہیں ان کی جگہ قبالہ کے یہودی ماہرین کچھ اور الفاظ بولتے ہیں۔ مقصد یہی ہے کہ اصل الفاظ ادا کرنے کا طریقہ اور اس کے اثرات صرف قبالہ کے ماہرین تک محدود رہیں، تاکہ مسلمان علماء اور صوفیاء ان کو جان کر ان کا توڑ کرنے کے لیے روحانی عملیات پر ریسرچ نہ کر سکیں۔ محترم ناظرین، دنیا بھر میں مسلمان درویش اور بزرگ ہستیاں جو قبالہ کا توڑ جانتی ہیں، وہ کم ہی منظر عام پر آ کر اس کے بارے میں گفتگو کرتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری اس دنیا کے پیرالل ایک اور دنیا بھی ہے جہاں خیر اور شر کی جنگ مسلسل چل رہی ہے، لیکن ہماری آنکھیں اسے دیکھنے سے قاصر ہیں۔ ناظرین، اس کی مثال آپ ایسے لے سکتے ہیں جیسے مختلف قسم کے سگنل ہر وقت ہمارے گرد موجود تو ہوتے ہیں لیکن ہمیں دکھائی نہیں دیتے، مگر ٹی وی کے اندر وہ خاص ریسیور لگا ہوتا ہے جو ان کے سگنلز کو کیچ کر کے ویڈیو میں تبدیل کر دیتا ہے، اور پھر اسے ہم اپنی آنکھوں کے ذریعے ویڈیو کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہمارے اندر وہ صلاحیت پیدا ہو جائے کہ ہم شیطان اور اس کے کارندوں کی مسلمان روحانی بزرگوں کے ساتھ جنگ کو دیکھ سکیں، تو ہم دیکھیں گے کہ ہمارے ارد گرد ہر لمحہ بلمحہ ایک مسلسل جنگ چل رہی ہے، مگر اللہ تعالیٰ کا نظام اس طرح کا ہی ہے کہ یہ جنگ ہمارے ظاہری فزیکل نظام میں ظاہراً دخل انداز نہیں ہوتی، اور نہ ہی ہم اپنی بایولوجیکل سینسز کے ساتھ اس جنگ میں شامل ہو سکتے ہیں۔ مگر وہ لوگ جو روحانیت پر ریسرچ کرتے ہیں اور جن کا تعلق صوفیوں کے سلسلوں سے ہوتا ہے، وہ اس جنگ میں روحانی طور پر شریک رہتے ہیں۔ قبالہ کے ماہرین کی اصل جنگ ایسے ہی لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے جو شیطانی قوتوں کے ساتھ روحانی قوتوں کا استعمال کر کے جنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ جس طرح شیطان اپنے چیلوں کو مدد دیتا ہے، اسی طرح مسلمان روحانی شخصیات کی مدد اللہ رجال الغیب اور اپنے برگزیدہ ہستیوں کے ذریعے کرتا ہے۔ اللہ کی جانب سے ایسی روحانی شخصیات کو خود بھی کچھ ایسی طاقت ملتی ہے جن کے ذریعے وہ شر کا خاتمہ کرتے رہتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دنیا سے پردہ کرنے کے بعد سے لے کر آج تک یہ شیطانی علم مختلف انداز سے مختلف طریقوں میں چلا آتا رہا ہے۔ مثلاً جب حضرت سلیمان علیہ السلام دنیا سے پردہ کر گئے تو کچھ بنی اسرائیلیوں نے اپنی قوم کو یہ کہہ کر گمراہ کر لیا کہ معاذ اللہ یہ دراصل قبالہ جادو تھا جس کے ذریعے سلیمان علیہ السلام جنوں، ہواؤں اور موسموں پر حکومت کرتے تھے۔ جس طرح موسیٰ علیہ السلام کی غیر موجودگی میں شیطان نے سامری جادوگر کے ذریعے بنی اسرائیل کو گمراہ کیا تھا، اسی طرح سلیمان علیہ السلام کے جانے کے بعد انہی لوگوں کے ذریعے شیطان نے ہیکل سلیمانی کے کاہنوں کو بھی گمراہ کیا، اور ہیکل کے کاہنوں نے قبالہ کی کتابیں لا کر
ہیکل میں رکھ دیں۔ جب بنی اسرائیل کے حوالہ میں اپنی نافرمانیوں میں حدوں سے بڑھ گئے تو 2 حملوں کے نتیجے میں ہیکل سلیمانی تباہ ہو گیا، اور قبالہ سے متعلق ہیکل سلیمانی کے ملبے میں وہ کتاب دب کر رہ گئی۔ بعد میں 18ویں صدی میں ایک خفیہ تنظیم بنی جس کا نام ہم یہاں نہیں لے سکتے۔ اس تنظیم نے مسجد اقصیٰ کے نیچے سرنگ بنا کر ان کتابوں کو تلاش کیا، اور جب انہیں کتابیں ملی تو اس شیطانی علم کو انہوں نے ایک بار پھر آگے بڑھایا، اور یوں اس خفیہ تنظیم کے ذریعے یہ علم باقی تنظیموں میں پھیلا، اور شیطان کے پجاریوں اور آزاد ریاستوں تک بھی انہی کتابوں کے ذریعے یہ علم منتقل ہوا۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید انفارمیٹک ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔